अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्ज़ा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने बेल्जियम के बादशाह को कल उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का एक केबल इरसाल किया। वज़ारत सेहत आम्मा और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 2022 फीफा वर्ल्ड कप के दौरान कोविड-19 और मंकी पॉक्स की तहफ़्फ़ुज़ पॉलिसी का जायजा लिया। वज़ीर मुमलकत बराए खारिजा उमूर जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी से कल कतर में मोज़म्बिक के सफ़ीर जनाब इसाक मोमदू मुसम्बी ने मुलाकात की। कतर फंड फॉर डेवलपमेंट ने लुबनानी वज़ारत सेहत आम्मा को माली मदद फराहम की है। मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू जुमेरात को सदारती इंतखाबात जीतने के बाद भारत की पहली कबाली खातून सदर बन गई हैं। और कतर के मारूफ रैली ड्राइवर नासिर अल अतिया आज 2022 बाहा स्पेन एरागन रैली में हिस्सा लेंगे। ये थी कुछ अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने बेल्जियम के बादशाह को कल उनके मुल्क के कौमी दिन के मौके पर मुबारकबाद का एक केबल इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सानी ने भी बेल्जियम के बादशाह को अलग अलग मुबारकबाद के पैगामात भेजे। वज़ीर सेहत आम्मा डॉक्टर हन्नान मोहम्मद अल क्वारी ने जिनीवा में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में हेल्थ इमरजेंसीज प्रोग्राम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर माइकल रेयान से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने रियासत कतर और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के दरमियान सेहत के मुताद्दिद शोबों में ताउन का जायजा लिया, खास तौर पर हेल्थ इमरजेंसी प्रोग्राम और 2022 फीफा वर्ल्ड कप के लिए सेहत की शराकत दारी का। इसके अलावा फीफा वर्ल्ड कप के दौरान हेल्थ कंट्रोल फॉर्म्स, कोविड-19 और मंकी पॉक्स की तहफ़्फ़ुज़ पॉलिसी का जायजा लिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के यूरोपी सदर दफ्तर में कतर की मुस्तकिल नुमाइंदा मंदूब डॉक्टर हिंद बिन्त अब्दुल्ला रहमान अल मुफ्ता से भी इस इजलास में शिरकत की गई। अरब लीग में कतर के मुस्तकिल नुमाइंदे मंदूब जनाब सालिम मुबारक अल शफी की क़यादत में कतरी वफ़द ने कल मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में अरब लीग के सेक्रेटरीट जनरल में इक़्तिसादी और समाजी काउंसिल के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्ट्रियल लेवल सेशन में शिरकत की। वज़ीर मुमलकत बराए खारिजा उमूर जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी से कल कतर में मोज़म्बिक के सफ़ीर जनाब इसाक मोमदू मुसम्बी ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताउन का जायजा लिया गया। कतर फंड फॉर डेवलपमेंट ने लुबनानी वज़ारत सेहत आम्मा को मुतअद्दिद अस्पतालों और सेहत की सहूलियात के लिए ईंधन के अखराजात को पूरा करने के लिए माली मदद फराहम की। इमदाद के पहले 2 बैच को मिलाकर तकरीबन 9,91,000 लीटर ईंधन 40 से ज्यादा सरकारी अस्पतालों और बुजुर्गों की देखभाल के लिए मरकज को दिया गया है। अरब लीग ने अक़वाम मुत्तहिदा के एनवायरनमेंट प्रोग्राम एंड सेंटर फॉर एनवायरनमेंट और तरक्की बराए अरबी खित्ते और यूरोप के ताउन से छठे ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक के अरबी एडिशन का आगाज किया। कतर फिल्म एंड फिल्म डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी ने ऐलान किया है कि कतारा कल्चरल डिस्ट्रिक्ट में कतारा सिनेमा के नाम से एक नया VIP सिनेमा इस साल 4 अगस्त को शुरू किया जाएगा। ये खबरें आप उर्दू रेडियो कतर FM 107 से सुन रहे हैं। सऊदी अरब के वली अहद नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ को
روسی صدر جناب ولادیمیر پوٹن کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی۔ فون کال کے دوران انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں ان کو فروغ دینے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ رخ کرتے ہیں کچھ انٹرنیشنل نیوز کا۔ محترمہ دروپدی مرمو گزشتہ جمعرات کو صدارتی انتخابات جیتنے کے بعد بھارت کی پہلی قبائلی خاتون صدر بن گئی ہیں۔ محترمہ مرمو 25 جولائی کو نئے صدر کے طور پر حلف اٹھائیں گی۔ بھارت میں صدر کا انتخاب الیکٹورل کالج نے 10,86,431 ووٹوں کے ساتھ کیا، جس میں محترمہ مرمو کو 5,77,777 اور اپوزیشن امیدوار یشونت سنہا کو 2,61,062 ووٹس ملے۔ پاکستان کے صوبے پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں موسلا دھار بارش سے شہر کے کئی علاقوں میں پانی بھر گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 238 mm بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ جناب ماریو ڈراگی نے اٹلی کے وزیر اعظم کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ 1.5 سال پہلے جناب ڈراگی کو ملک کے متعدد حکومت کا غیر منتخب سربراہ مقرر کیا گیا تھا۔ انہوں نے اٹلی کے صدر جناب سرجیو میٹریلا کو بتایا کہ ان کی حکومت میں شامل 3 پارٹی نے اعتماد کے ووٹ میں ان کی حمایت سے انکار کیا، جس کے بعد انہوں نے مجبوراً استعفیٰ دے دیا۔ عمان کے انڈر سیکرٹری برائے خارجہ امور برائے سفارتی امور شیخ خلیفہ بن علی بن عیسیٰ الحارثی سے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل برائے یمن کے خصوصی ایلچی جناب ہینس گرینڈبرگ نے ملاقات کی۔ جناب گرینڈبرگ ان دنوں مسقط کا دورہ کر رہے ہیں۔ ملاقات کے دوران انہوں نے یمنی فریقوں کی حمایت کے لیے کی جانے والی کوششوں کا جائزہ لیا تاکہ ایسے سیاسی حل تک پہنچ سکیں جو ملک اور پورے خطے کے ممالک کے لیے سلامتی اور استحکام حاصل کرے۔ میانمار کے مشرقی کینگٹونگ میں 5.8 شدت کا زلزلہ محسوس کیا گیا، تاہم جان و مال کے نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ قطر کے 4 بار کے ڈکار ریلی چیمپئن ناصر العطیہ اور ان کے فرانسیسی نیویگیٹر میتھیو بومل آج سے شروع ہونے والے 2022 باہا اسپین ایراگن ریلی میں حصہ لیں گے۔ FIA ورلڈ کپ کراس کنٹری بحث کا یہ 4تھا راؤنڈ ہے۔ فیفا 2022 ورلڈ کپ کے لیے تیار ہوا لوسیل اسٹیڈیم 11 اگست کو العربی اور ریان کے درمیان قطر اسٹارز لیگ کے دوسرے راؤنڈ کے میچ کی میزبانی کرے گا۔ 80,000 سیٹ کے اس اسٹیڈیم میں یہ پہلا باضابطہ میچ ہوگا اور 18 دسمبر کو اسی اسٹیڈیم میں فیفا ورلڈ کپ کا فائنل میچ منعقد ہوگا۔ انڈیا اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 میچوں کی ون ڈے سیریز کا پہلا میچ آج پورٹ آف اسپین میں منعقد ہوگا۔ شکھر دھون انڈین ٹیم کی اور نکولس پورن میزبان ٹیم کی کپتانی کریں گے۔ سری لنکا کے اسپن بالر مہیش تھیکشانا اور پاکستان کے تیز گیند باز شاہین آفریدی چوٹ لگنے کی وجہ سے اتوار سے گول میں شروع ہونے والے دوسرے ٹیسٹ میچ میں نہیں کھیلیں گے۔ گزشتہ بدھ کو پاکستان نے میزبان ٹیم کو 5 وکٹوں سے ہرا کر 2 میچوں کی سیریز میں برتری حاصل کر لی ہے۔ ایشین گیمز آرگنائزنگ کمیٹی کے ایک بیان کے مطابق چین اگلے سال 2022 ایشین گیمز کی میزبانی کرے گا۔ کووڈ-19 کی وجہ سے اس سال ہینگجو میں منعقد ہونے والے ایونٹ کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے بیلجیم کے بادشاہ کو کل ان کے ملک کے قومی دن کے موقع پر مبارکباد کا ایک کیبل ارسال کیا۔ وزارت صحت عامہ اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے 2022 فیفا ورلڈ کپ کے دوران کووڈ-19 اور منکی پاکس کی تحفظ پالیسی کا جائزہ لیا۔ وزیر مملکت برائے خارجہ امور جناب سلطان بن سعد المریخی سے کل قطر میں موزمبیق کے سفیر جناب اسیک مومودو مسیمبی نے ملاقات کی۔ قطر فنڈ فار ڈیولپمنٹ نے لبنانی وزارت صحت عامہ کو مالی مدد فراہم کی ہے۔ محترمہ دروپدی مرمو جمعرات کو صدارتی انتخابات جیتنے کے بعد بھارت کی پہلی قبائلی خاتون صدر بن گئی ہیں۔ اور قطر کے معروف ریلی ڈرائیور ناصر العطیہ آج 2022 باہا اسپین ایرگن ریلی میں حصہ لیں گے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اسٹوڈیو سے سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین سلمان کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔